वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 23 जून 2024 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आप अपने वजदान पर भरोसा और मुकम्मल एतमाद करते हुए जो भी कदम आगे बढ़ाएंगे इसमें कामयाबी ज़रूर मिल सकेगी। अपने माली हालात में बेहतरी लाने और उलझनों से बचाव के लिए आप जो भी कोशिशें शुरू करेंगे इनमें भरपूर कामयाबी आपकी मुंतज़िर होगी। दोपहर के बाद सामने आने वाले कुछ गैर मुतवक्का हालात व वाक़यात आपके तय करदा अहदाफ का हसूल मुश्किल बनाने की कोशिश करेंगे और मुरतब करदा फहरिस्त और तरजीहात को भी बदलने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अपने प्यार मोहब्बत के मसाइल को हल करने में आपको कई मामूली मुश्किलात का सामना हो सकता है, जबकि घरेलू अमूर को निपटाने में भी कई समाजी उलझनें आपके सामने होंगी। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपने करीबी दोस्तों से अपने तमाम मामलात के बारे में मुशावरत करने से ही आपको अपने कामों की अंजाम दही में आसानी हो सकेगी। आपका कोई रिश्तेदार आपके मंसूबों की तकमील में रकम सर्फ करने को भी तैयार होगा और आपकी मुकम्मल मदद भी कर सकेगा। कुछ नए मंसूबों में सरमायाकारी करने के लिए दूसरों का ताउन भी मैसर आ सकेगा। अपने वक्त का बेजा इसराफ करने के लिए अपने दोस्तों का बहाना मत बनाएं और अपने शरीके हयात को बहुत सारा वक्त देकर इसकी दिलजोई ज़रूर करें। अपने सोचे समझे मंसूबों और बेहतरीन ख़यालात को आगे बढ़ाने और अपनी मंजिल के हसूल में कामयाबी के लिए आज का दिन बेहतरीन दिन है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने कारोबारी मामलात में मुलविस होने की वजह से वक्त गुज़रने का एहसास ना हो सकेगा, जिसकी वजह से आपको अपने जज्बाती और मोहब्बत भरे ताल्लुकात के लिए वक्त निकालने में मुश्किल होगी, जबकि ऐसे किसी भी मौके की निस्बत से शर्मिंदगी भी हो सकती है। यूँ समझ लें कि आज कारोबारी नुक्ता नज़र से मंसूबा बंदी किए बग़ैर काम करने के लिए बेहतरीन दिन नहीं होगा, क्योंकि आपकी रकम का नुकसान भी हो सकता है। इसीलिए आज सिर्फ अपने मामूलात को ही आगे बढ़ाने की कोशिश करें। ऐसे मौके पर अपने घरेलू मामलात को दुरुस्त करने और अपनी घरेलू ज़िम्मेदारियों को निभाने की जानिब ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ रखना मस्बत और फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपको अपनी मोहब्बत भरी ज़िंदगी के बारे में अहम फ़ैसले करने के मौके मैसर आ सकते हैं, जबकि दिन का बहुत सा वक्त अपने दोस्तों के साथ गपशप करने में गुजार सकेंगे। लेकिन आपको अपने दोस्तों को भी ख़यालात का इजहार करने का मौका देना होगा। इसकी वजह से ही सबका मूड बहुत खुशगवार हो सकेगा। अपना हल्का अहबाब में शामिल ख़वातीन से किसी भी बहस व मुबाहसे की शुरुआत करने से बाज रहें। अपने आप को ताज़ा दम बनाने के लिए किसी हल्ले गुल्ले वाले सफ़र के प्रोग्राम से भी ताज़गी मैसर आ सकेगी। अपनी रकम की वसूली के बारे में दोस्तों से मुशावरत करके ही कोई कदम उठाएं, इसके बाद ही आपकी मनसूबा बंदी रंग ला सकेगी। लियो बुर्ज असद। आज अपने घरेलू मामलात को हल करने के लिए कुछ ऐसे मसाइल को सर फहरिस्त रखेंगे जो बहुत अरसे से इल्तवा का शिकार होते चले आ रहे हैं। इन मामलात में आपकी शरीके हयात की अमली मदद और हिम्मत व अफजाई आपको मुतहरिक रखेगी। कारोबारी शराकत दारी मामूल के मुताबिक रहेगी, जबकि आप किसी नए कारोबारी माहदे को हतमी शक्ल भी दे सकेंगे और कुछ अहम माहिदात पर दस्तखत भी कर सकेंगे। ऐसे मस्बत मौके सामने आने पर आपको ज़रूरत से ज़्यादा एहतियात करना होगी। अपने खाने पीने में आज आपको बहुत ज़्यादा एहतियात का मुजाहरा करना होगा, वरना कई दिन के लिए अपने अमूर की अंजाम दही के लिए मतबादल फ़र्द का बंदोबस्त करना ज़रूरी हो जाएगा। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج اپنے پرانے مگر طے کردہ منصوبے اور ترتیب دیے گئے معاملات کو مکمل کرنے اور عملی طور پر ان سے فائدہ اٹھانے کی کوششیں کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے گھر کے لیے مختلف اشیاء کی خریداری اور گھر کی تزئین و آرائش کے معاملات میں ستاروں کی موافقت سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اگر آپ دن کے کسی بھی مرحلے پر دوستوں یا رشتہ داروں کی مدد کی ضرورت محسوس کریں تو انہیں بتانے میں جھجک سے کام نہ لیں۔ آپ کا شریک حیات یا محبوب کسی بزرگ رشتہ دار کی باتوں یا خیالات سے متفق نہ ہوگا، جس کی بنا پر خوب گرمی سردی بھی ہو سکتی ہے، جبکہ آپ کو مداخلت کر کے اپنے گھریلو ماحول کو مستقل تناؤ سے بچانا ہوگا۔ لبرا، برج میزان۔ آج اپنے کاروباری معاملات اور اپنے گھریلو معاملات میں یکساں طور پر کامیابی نصیب ہو سکے گی۔ آپ کو ایسے موقع پر ایک ساتھ بہت سے کاموں کی ابتدا نہیں کرنی چاہیے، ورنہ نہ تو کوئی کام مکمل ہوگا اور نہ ہی آپ کو کوئی فائدہ حاصل ہو سکے گا۔ آپ کے ارد گرد موجود افراد آپ کی ذاتی زندگی میں تبدیلیاں پیدا کرنے کی کوششوں کو سراہیں گے اور آپ کی کوششوں میں آپ کا ساتھ دینے کی ہمت بھی کر سکیں گے۔ آپ کو ان سے مشاورت کر کے ان کے جذبات کو سمجھنا ہوگا۔ دوپہر کے بعد آج آپ کسی ایسے فرد سے مل سکیں گے جس کی یاد آپ کے دل میں ابھی بھی تازہ ہوگی، مگر جسے دیکھے ہوئے کافی وقت گزر چکا ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو اپنے جذباتی رشتوں کا نئے سرے سے یا نئے رشتوں کا آغاز کرنے یا انہیں مضبوط بنانے میں ستاروں کی مدد اور تعاون حاصل رہے گا، مگر کسی قانونی معاملے کو حتمی شکل دینا اور مالی معاہدات پر دستخط کرنا بہتر نہیں ہوگا۔ ممکنہ طور پر کاروباری مصروفیات شروع کرنے اور انہیں آگے بڑھا کر ان سے فوائد حاصل کرنے کی کوششوں میں عجلت پسندی سے کام نہ لیں۔ اپنی شادی کے بارے میں متوقع پرپوزل کے بارے میں فیصلہ کرنے میں بہت زیادہ تاخیر نہ کریں۔ اپنے بہتر اور روشن مستقبل کے منصوبے بنانے اور گھر کے الجھے ہوئے معاملات کو سلجھانے کے بارے میں اہم فیصلے کرنے کے لیے آج کا دن بہترین دن ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کی ملاقات پرانے دوستوں سے ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کسی تقریب میں شمولیت کی دعوت مل سکتی ہے۔ اپنے پرانے جذباتی معاملات اور پیار محبت کے مسائل کو فوری طور پر حل کرنے کے لیے کوششیں کرنا ہوں گی۔ اس کے علاوہ کسی مخلص فرد کا دل دکھانے کی دانستہ کوشش بھی آپ کے سامنے ہو سکتی ہے۔ آپ کو اپنی اندرونی سچائی اور مدبرانہ خصوصیات کے بلبوتے پر ساری صورتحال کو سنبھالنا ہوگا تاکہ آپ پر الزام نہ لگ سکے۔ آج اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے اپنے آپ کو صحیح ٹریک پر لے جانے اور پورے خلوص کے ساتھ انہیں درست کرنے کی کوشش کریں تاکہ مستقبل کے کسی بھی الزام سے بچ سکیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کو اپنے شریک حیات یا محبوب کے ساتھ کسی سفر پر جانے کا موقع ملے تو بلا جھجک اسے قبول کر لیں، مگر اپنی تیاری مکمل کیے بغیر سفر کا آغاز نہ کریں۔ اس سے آپ دونوں کو مزید قریب آنے کا موقع میسر آ سکے گا۔ آپ کو جدت پسندی کے موجودہ اثرات سے مزید فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اسی کی وجہ سے آپ کو اپنے دوستوں یاروں کی جانب سے داد و تحسین اور شاباش مل سکتی ہے، لیکن کسی بھی مرحلے پر جذباتیت سے کام نہ لیں۔ آپ کو محاذہ آرائی یا مقابلہ بازی پر مشتمل سرگرمیوں سے پرہیز کرنا ہوگا، کیونکہ متحاربانہ رویہ آپ کی مثبت صلاحیتوں کو نقصان پہنچانے کا ذریعہ ثابت ہو سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ نے جو بھی اہداف متعین کر رکھے ہیں انہیں بآسانی حاصل کر سکیں گے۔ آپ کو صرف ایک کام کرنا ہے کہ اپنے آپ کو حقیقت پسندی کے اثرات سے آزاد نہیں کرنا اور نہ ہی کسی طرح کے بے بنیاد اندیشوں کا شکار بننا ہے، اور فضول خدشات کو بھی سر پر سوار نہیں کرنا۔ آج کا دن مجموعی طور پر آپ کے کاروباری اور جذباتی تعلقات کے حوالے سے بہترین دن ہے۔
جبکہ اپنے پیار محبت کے معاملات کو بہترین انداز میں مکمل کرنے یا مضبوط کرنے کا موقع بھی مل سکے گا۔ اپنی شریک حیات کے ساتھ تعلقات مثالی ہونے کی وجہ سے کسی نئے رومانس کی ابتدا کرنے سے باز رہیں، کیونکہ آج رومانس اور فلرٹ کے کئی مواقع آپ کو میسر آ سکتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو اپنے جذباتی تعلقات کے حوالے سے بہت سے اقدامات کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے، اور اپنے منصوبوں کو بروئے کار لانے کے لیے آپ اپنے طے شدہ اہداف کے حصول کے لیے اپنی کوششوں کا آغاز بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کے سامنے بہت سے مسائل ایک ساتھ آنے کی وجہ سے وقتی مشکل ہو سکتی ہے، جنہیں نمٹاتے وقت اپنے وسائل کے بارے میں محتاط رہتے ہوئے تخمینہ لگانے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ آپ کو صرف اپنے اوسان بحال رکھنے ہوں گے اور اپنے اعتماد کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے امور انجام دینا ہوں گے۔ اگر آپ سنجیدگی سے کام لیں گے تو آپ کو علم ہوگا کہ آپ کے لیے اصل مشکل صرف معاشی اور مالی میدان میں ہی ہے۔